حالا بیسره بهش بلده ساور ایدو بینوده امیر ها به میری ریزه لحب رحبه تا حالا بی میره مرده اکتو پار ارے بھائی کیا میں یہ نشانیاں پورنا ہو رہی ہیں نہیں ان کا سننا کیسے ان کا برابر ہو رہا ہے مجھے دے میں سمجھا ہو رہا ہے سب لوگ میں جو ایک بیٹی آئی پوچھا تھی اگر تم نبی ہیں اللہ دے اٹا نزدیک ہے تو آپ دے آپ نے منانا چاہنا میں تنہوں منا گا میری گلوں کا جواب دے میرا کوئی سوال ہے دسو جی انہوں نے ایک سوال ہے سی بھی قیامت کے بعد تو نبی ہے تمہیں پتہ ہو سکتا لگے ہوئے ہیں اچھا البا میں جدھر رہتے ہیں ادھر ٹور لگے ہوئے ہیں میٹر لگے ہوئے ہیں